www.attableek.com, the reviver of Iman. कमाते थे, वो आज वहां सोए हुए, तो उससे
से मुझको भी अपनी आखिरत की फिक्र होगी कि मुझे भी यहां आदर्श हो रहा है, मेरी भी मंजिल यही है। तो कब्रस्तान की सारे सवाल तो आप कहीं से भी कर सकते हैं, अपने घर से भी करो, कहीं से भी करो। और जहां कुरान करीम का इसाले सवाब हम करते हैं, बहुत अच्छी बात है। रिवायतों में है कि अगर कोई कब्र के ऊपर से आपका गुजर हो तो 11 मरतबा कुल हो अल्लाह शरीफ पढ़कर इसाले सवाब करो, 11। फरमाया कि जितने मय्यित उस कब्रिस्तान में है अल्लाह उसके बराबर आपको भी सवाब बता सकता है। उनको तो फायदा होता ही, हमारा भी फायदा है। तो बहरहाल मुझे सिर्फ इस वक्त ये सिलसिले में मुझे तो कुछ और अर्ज करना है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें 100% सच है। आप हज़रत आयशा भी अल्लाह तआला ने फरमाती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने जिसको 3 औलाद जिसकी नाबालिगी की हालत में इंतकाल कर दे और माँ बाप मुसलमान तो वो औलाद हिजाब अलिन्नार बनेगी, यानी अपने माँ बाप को जहन्नम में नहीं जाने देगी। बल्कि रिवायत में है कि अल्लाह से झगड़ा करके जन्नत में ले जाएगी और अल्लाह आपकी बात माने, इसलिए कि उनका कोई गुनाह नहीं है, वो मासूम है। तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि अच्छा या रसूल अल्लाह अगर किसी के 2 बच्चे बन गए हो तो हजरत नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया 2 बच्चे भी हिजाब अलिन्नार बनेंगे। तो हजरत आयशा पूछ रही है कि या रसूल अल्लाह अगर 1 बच्चे का इंतकाल हुआ हो तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वाहिदन 1 बच्चा भी हिजाब www.atabliq.com रिवायत ताला हजरत सहाबे किराम की कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमाए। उन्होंने सारे सवालात करके शरीयत को आसान कर दिया। अगर हजरत आयशा के ये सवालात ना होते तो ये मसाइल कैसे हल कराते। ठीक है, यहां तक की बात हजरत आयशा के सवाल को नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किया। अगली बात जो है वो मुझे बता दो। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या मुवफ़का, मुवफ़का का माना तौफीक दिया हुआ, यानी आयशा अल्लाह ने तुझको तौफीक दी इसलिए तूने मुझको ये सवाल किया। या मुवफ़का, ये तौफीक दी हुई। आगे सुना, अब खुद अल्लाह के नबी बयान फरमा रहे जिसकी कोई औलाद नहीं मरी उसका क्या हिसाब है। हजरत फरमाते हैं कि जिसकी कोई औलाद नाबालिगी में नहीं मरी उसका क्या हिसाब है। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया आयशा जिसकी कोई औलाद नहीं मरी इन्नी फरतुल लकुम, मैं हूं उसके लिए जन्नत में ले जाने वाला। अल्लाह आपकी कब्रों पर लाखों सलाम। आपने उम्मत की इतनी फिक्र फरमाया जिसकी औलाद नहीं मरी है उसके लिए मैं हूं, इसलिए कि मेरी मौत भी उम्मत के लिए गम का सबब है। इसीलिए हदीस शरीफ में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम पर मुसीबत आए या तुम्हारे घर में किसी का इंतकाल हो तो तुम मेरी मौत को याद कर लेना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी मौत से बढ़कर उम्मत के लिए कोई गम नहीं। ये बहुत बड़ा गम है। कहने का मतलब यह है कि हजरत ये फरमाते हैं कि मैं उसके लिए हूं जो उसका हाथ पकड़ के मैं जन्नत में ले जाऊंगा। ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानात उम्मत। अल्लाह करे ये उम्मत अपने नबी पर रात दिन दुरूद शरीफ पढ़ने वाली सल्लल्लाहु जिसके इतने एहसान। उन्होंने पूरी जिंदगी सुम्मत को बनाने के लिए बातें इरशाद फरमाया। उसी में मैंने जो हदीस शरीफ पढ़ी है किताब रिकाब बुखारी शरीफ की रिवायत है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं
نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس. اللہ تعالیٰ نے بندوں کو دو نعمتیں دی, دو نعمتان, دو نعمت. مغبون, یہ بندہ اس پہ دھوکے میں پڑا ہوا ہے. بھائی دھوکا کس کو کہتے ہیں؟ ڈیسیپشن, دھوکے میں پڑا ہوا ہے. اچھا دھوکا آپ کہتے ہیں کس کو؟ ایک تعریف بھی سمجھو. دھوکے کا مطلب ہوتا ہے کسی کام کے ہو جانے کے بعد جو پچھتاوا ہوتا ہے اس کو دھوکا کہا جاتا ہے. ایک چیز $25 کی تھی, میں کسی دکان پر چلا گیا اور مجھے $50 کی دے دی. میں لے کر آ گیا, مجھے کوئی کہہ رہا ہے یار یہ $20 کی تھی اور $50 میں, اب مجھے پچھتاوا ہو رہا ہے. تو کسی کام کے ہو جانے کے بعد جو پچھتاوا ہوتا ہے اس کو دھوکا کہا جاتا ہے. نعمتان, اس کو غبن کہا جاتا ہے, دھوکا. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کے بعد میں بندہ دھوکے میں پڑا ہوا ہے. ایک حدیث شریف میں ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ہر انسان کو پچھتاوا ہوگا. لکل انسان حسرت, ہر انسان کو پچھتاوا. اب آپ لوگوں کو سوال ہوگا کہ چلو گنہگاروں کو پچھتاوا ہو تو سمجھ میں آتا ہے کہ وہ یہاں سے گناہ کر کے گیا, اس زندگی کو خراب کر کے گیا ہے, اس لیے اس کو پچھتاوا ہوگا. نیکوں کو کیوں پچھتاوا ہوگا؟ یہ تو نماز پڑھ کے گئے, تہجد پڑھ کر گئے, دین کے کام کر کے گئے, نوالوں کتنا چیریٹی کر کے گئے, کتنا اللہ کے راستے میں خرچ کر کے گئے, اتنے سارے نیک اعمال کر کے گئے. جو سوال ہمارے ذہن میں ہے وہی سوال صحابہ کے ذہن میں بھی آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ رہے کہ سارے لوگوں کو پچھتاوا ہوگا قیامت کے دن, تو گنہگاروں کو پچھتاوا ہو. یہ تو سمجھ میں آتا ہے اس کو دنیا کے اندر گناہ کر کے گئے, اپنی لائف کو بیکار کر کے گئے, اپنی زندگی کو خراب کر کے گئے. نیکوں کو کیوں ہوگا؟ فرمایا اولیاء اللہ کو بھی پچھتاوا ہوگا, ولیوں کو بھی پچھتاوا ہوگا. کس بات کا پچھتاوا؟ قیامت کے دن اس بات کا ہوگا کہ جب اللہ کے دربار میں پہنچیں گے اور وہاں جب عنایتیں ہوگی اللہ کی طرف سے, اور یہ بندہ دیکھے گا کہ اللہ یہاں تو کتنا دیا جا رہا ہے, نیت تھی ہے اس پر بھی دیا جا رہا ہے. دنیا میں کوئی نیت کی تھی کہ میرے پاس مال آئے تو میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا؟ نیت تھی, دیا نہیں, اس پر بھی دیا جا رہا ہے. کسی کو اچھے مشورے پر بھی دیا جا رہا ہے, کسی کو مسکرا کر ملے اس پر بھی دیا جا رہا ہے. کوئی غم میں تھا اس کو تسلی کے دو کلمات کہہ دیے اللہ کے نبی کہتے ہیں, اس پر بھی دیا جاتا ہے. کوئی مصیبت میں تھا اس کو تسلی دے دی, اس پر بھی اللہ کی طرف سے انعامات ہوتے ہیں. تو نمازوں پر, عبادت پر, روزوں پر, زکات پر, حج پر, یہ تو سب ہے ہی اپنی جگہ, لیکن وہاں تو حال یہ ہے کہ جب دیکھیں گے کہ نیتوں پر بھی مل رہا ہے, مسکرا کر ملنے پر بھی مل رہا ہے, معانقہ کرنے پر بھی مل رہا ہے, مسافہ کرنے پر بھی مل رہا ہے, ذرا اچھے انداز سے پیش آنے پر بھی مل رہا ہے, کسی کو اچھا مشورہ دینے پر بھی مل رہا ہے, کسی کو خیر خواہی کرنے پر بھی مل رہا ہے, کچھ نہیں کیا صرف خیر خواہی, اچھی سوچ پر بھی مل رہا ہے. جب یہ اتنے سارے ثواب کو دیکھے گا تو اولیاء اللہ اور یہ نیک لوگ بھی پچھتائیں گے کہ اللہ دنیا میں یہ بھی کر کے آتا تو اچھا ہوتا, تاکہ اس وقت جنت میں جو مقام ہے اس سے اونچے مقام پر میں ہوں. تو قیامت کے دن پچھتاوا ہر ایک کو ہونے والا ہے, گنہگار کو اپنی جگہ گناہوں والی زندگی ہوتی ہے, لیکن نیکوں کو بھی. تو یہ دنیا کی زندگی جو ہے نا, یہ دھوکا. نعمتان مغبون فیہما, دو نعمتیں اس دنیا میں اللہ نے ایسی دی ہیں جس کے بعد میں بندہ دھوکے میں پڑا ہوا ہے. بہت سارے کثیروں میں وہ دو نعمتیں کون سی؟ الصحت
تندرست جو اللہ تعالیٰ نے ہم دے رکھے بن فراغ فرصت صحت فرصت یہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کے بعد میں ہم دھوکے میں پڑے ہوئے. دھوکے کا مطلب یہ ہے کہ کل کو یہ صحت ختم ہوگی تو ہمیں پچھتاوا ہوگا. ہمارے شیخ یونس صاحب قدس اللہ سبحانہ و بڑھاپے میں بن چین پہ ہم کو یہ کہا کرتے تھے کہ چلتے پھرتے ہو سنت کے مطابق نماز پڑھ لو, کل کو بڑھاپا آئے گا ساری سنتیں چھوٹ جائے گی, بیٹھ کر پڑھنا پڑے گا. ابھی چل رہے ہو تو ساری سنتوں کے ساتھ نماز پڑھو تاکہ بڑھاپے میں سنتوں کی کمی ہو جائے تو اللہ اس کے اوپر بھی ہماری جوانی والی عبادتوں کی بنیاد پر ثواب عطا فرمائے. تو صحت کے بعد میں ہم دھوکے میں سمجھتے ہیں آج بہت اچھے ماشاء اللہ, کل بھی رہیں گے پرسوں بھی رہیں گے, دو دن کے بعد عبادت شروع کریں گے, چار دن کے بعد کریں گے, ہفتے کے بعد کریں گے, لیکن پتا نہیں ہے کہ شام کو سوتے ہیں اور رات میں بریل امبریل ہو جا رہا ہے. شام میں سوتے ہیں اور صبح اٹھتا بدن شل اور لکوا ہو جاتا ہے. صبح کو نکلا ہے بیوی کو مل کر بچوں کو مل کر اور شام کو ایکسیڈنٹ میں خطرناک ایکسیڈنٹ ہو گیا ہاسپٹل میں. صحت کو غنی بچا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی نعمت ہے. جب انسان کینسر میں مبتلا ہو جاتا ہے, ان بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے جس میں چلنے کا محتاج, کھانے کا محتاج, پینے کا محتاج, نمالوں کیسے کیسے بیماریوں کے اندر جب گھر جاتا ہے پھر وہ اللہ کی عبادت کرنا چاہے نہیں, فالغ ہو جاتا ہے, نقوا ہو جاتا ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحت کو غنیمت سمجھ, اور دوسری نعمت فرصت. اللہ تعالیٰ نے جو فرصت دے رکھی ہے اس کو غنیمت سمجھو, یہ نہ سمجھو کہ آج بھی فرصت ہے تو کل بھی ایسے ہی رہیں گے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ بہت سی مرتبہ انسان یہ سوچتا ہے کہ میں یہ کام کل کر لوں گا لیکن کل آتی ہے اور وہ کام نہیں کر رہا اور وہ کام ایسے ہی رہتا. سوچتا ہے میں کل توبہ کروں گا, توبہ نہیں کر پایا, میں میری نمازوں کی قضا کر لوں گا نہیں کر پایا, میں فلاں نیک کام کر لوں گا نہیں کر پایا. تو فرصت کو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے رکھی ہے اس کے باب میں اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کے باب میں دھوکے میں نہ ہو. اس لیے نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ, یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے. دوسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہ دنیا آخرت بنانے کے لیے دی گئی, دنیا بنانے کے لیے نہیں دی گئی, دنیا آخرت بنانے کے لیے دی گئی ہے. دنیا مزرعۃ الآخرۃ, دنیا آخرت کی کھیتی ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہاں جو بوگے وہ تمہیں ملے گا آخرت کے اندر. تو دنیا آخرت بنانے کے لیے دی گئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے, حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ نے نقل فرمایا کہ حضرت علی فرماتے ہیں الدنیا مدبرۃ والآخرۃ مقبرۃ وَلِكُلِّ مِنْهُمَا بَنُونَ فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا. فرمایا دنیا اس تفیر کر جا رہی ہے نا, کل ہم 5 سال کے تھے, پھر 10 سال کے ہو گئے, پھر 20 سال کے ہو گئے, پھر 40 سال کے ہو گئے, آج 50 سال کے ہو گئے, 60 سال کے, دنیا جا رہی ہے. بل آخرت مدبرۃ, آخرت سامنے آ گئی, قبر کی طرف ہم جا رہے ہیں. وَلِكُلِّ مِنْهُمَا بَنُونَ, کچھ دنیا کی بھی اولاد ہے کچھ آخرت کی بھی اولاد ہے. یعنی کچھ لوگ وہ ہیں جو دنیا کو محبت کرتے ہیں اور کچھ لوگ وہ ہیں جو آخرت کو محبت کرتے ہیں. حضرت علی فرماتے ہیں تم کس کے بیٹے بنو گے, دنیا کے یا آخرت کے؟ فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ, تم آخرت کے بیٹے بنو. بلا تکون میں ابنائے دنیا, اور دنیا کے بیٹے نہ بنو, جو آ رہی ہے اس کے بیٹے بنو, جو جا رہی ہے اس کے بیٹے کیوں بنے ہوئے ہیں؟ وہ تو فنا ہو گئے, وہ تو ختم ہو گئے. اس لیے آخرت بنانے کے لیے اللہ نے عقل دیا, یہ عقل چیزیں بازی کے لیے نہیں دی, فراڈ کرنے کے لیے نہیں, دھوکہ بازی کے لیے عقل نہیں دی,
चालाकियों के लिए अकल नहीं थी जो आजकल मैदान गर्म है चालाकियों के, और बड़ा फ्रॉड वो बड़ा अकल दुनिया वालों के नजदीक, जितना बड़ा फ्रॉड करो इतना बड़ा अकल, जितना बड़ा धोखा दो इतना बड़ा अकल। अकल इसलिए नहीं कि हम लोगों के साथ फ्रॉड करें, चालाकियां करें, धोखाबाजी करें, इसलिए अकल नहीं। बुखारी शरीफ के अंदर आज सबक में गुजरा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अजीब व गरीब इरशाद फरमाया, सखावत करो और सदका करो अल्लाह ने गिना तुम्हारी जरूरतों को पूरी करने के बाद। और फिर इमाम बुखारी ने नकल फरमाया, सर पर कर्ज है, कर्ज पहले अदा करो, सदका ना करो। और फिर आगे फरमाया, अगर कोई कर्ज के होते हुए सदका करता है उसका सदका वापस कर दिया जाए, इसलिए कि जो फर्ज है जो वाजिब है उसको अदा करो, अपनी औलाद बीवी की कफालत फर्ज है उसको पहले करो। तो बहरहाल कहने का मतलब यह है कि अकलमंद वो नहीं है जो दुनिया में फ्रॉड धोखेबाजी चालाकियां करे, अकलमंद कौन है? नबी की जबान पर सुन, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल कय्यसु मन दान नफ्सहु व अमिल लिमा बाद अल मौत। अकलमंद वो है जो अपनी जात को पहचाने कि मैं कौन हूं, नापाक कतरे से वजूद में आने वाला, फना होने वाला, खत्म होने वाला, एक दर्द सर पर बेचैन हो जाने वाला, बुखार पर तड़पने वाला, दो चार लुकमे बंद हो जाए, पेशाब बंद हो जाए तो परेशान होने वाला, ये तो मेरी हकीकत है। वह अमीर अलीमा बादल मौत और लामहदूद जिंदगी की तैयारी है, बादल मौत की तैयारी है, ये अकल है। अल्का ये सुनंदा नफ्स हो, अकलमंद वो है जो अपनी जात को पहचाने, वह अमीर अलीमा बादल मौत और मरने के बाद की तैयारी करे। तो मेरे भाई, दुनिया में हम दो नेमतों के बाद धोखे में है, इसकी कदर करें। सेहत अल-फुरसत, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का गुजर हुआ किसी कब्रिस्तान से या किसी बुजुर्ग का गुजर हुआ तो यूं कहा, कितने आराम से सोए हैं ये लोग, बड़ा इत्मीनान है इनको। तो कब्र से बज़बान हाल जवाब आया, आराम से हम नहीं सोए, हम तो जाग चुके हैं, आराम से तो तुम सोए हो। यानी दुनिया में इंसान सोया जब मरेगा तो आप खुल जाएगा। फरमाया, हम नहीं सोए, हमारी तो आंखें खुल गई, आंखें खुला, तुम सोए हुए हो, तुम बेदार हो जाओ। अल्लाह ताला हमें सेहत और फुर्सत कदर करने की तौफीक अता फरमाए और अपने अकल को अल्लाह के लिए इस्तेमाल करने की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अलैहि